अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स। हबीब कबूतरबाजी चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो दोस्तों आज की वीडियो बना रहा हूं। कुछ भाइयों की कमेंट्स है मेरे पास। तो इसी तरह एक भाई हैं, उनका नाम है हसन रज़ा। तो वो पूछते हैं, हबीब भाई आप हमें जो हैं परवाज़ी बच्चे और यानी ब्रीडर बच्चे, तो आप हमें इस बारे में ज़रा समझाएं और बताएं। तो उनका यानी कि मैं सवाल समझ चुका हूँ। वो कह रहे हैं कि यानी कि हसन रज़ा ये पूछ रहे हैं कि हम कौन से यानी हमें किस तरह पता चलेगा कि ये बच्चे को हमें परवाज़ में छोड़ना है और ये बच्चे को हमने अपने यानी ब्रीडिंग के लिए रोकना है। तो देखो जिस तरह मेरे हाथ में ये बेबी है ना, आप देख सकते हो कबूतर का बच्चा है। तो इसे मैंने परवाज़ से रोका हुआ है क्योंकि इसे मैंने आगे जोड़े में लगाना है। तो अब जिस तरह बड़े कबूतर को हसन भाई हम चेक करते हैं कि वो बच्चा यानी कि जिस तरह कोई भी हम जैसे अपने शौक़ के लिए कबूतर बाहर से लाते हैं तो हम उसमें सारे पॉइंट ढूंढते हैं कि अगर हमारी समझ में वो पॉइंट आते हैं तो ही हम उससे जोड़े के मकसद से रोकते हैं। तो अगर आपके हाथ में कोई यानी कि छोटा बच्चा हो कबूतर का, तो आपने उसमें भी सारे ही पॉइंट देखने हैं। ठीक है दोस्तों, तो यानी कि सारे पॉइंट देखे जाते हैं। अगर आपने जिस तरह आँख में बड़े कबूतर के आप रिंग वगैरह पूरे मुकम्मल रखते हो, इसी तरह कबूतर का बच्चा अगर आपके हाथ में है, अगर आप बच्चे को सिलेक्ट कर रहे हो तो उसमें आप ये देखो कि बिल्कुल कम उम्र में उसके अगर आपको आँखों के रिंग क्लियर हो रहे हो, ठीक है, तो समझ लेना कि वो भी यानी कि एक अच्छी आँख है। बाकी आगे चल के मज़ीद बच्चे अपनी आँख साफ़ करते हैं, लेकिन ये नहीं होता कि उनके रिंग जो हैं वो हल्के हो जाएं या उनके रिंग जो हैं वो ख़त्म हो जाएं, ऐसा नहीं होता। अगर आपको बच्चे की आंख में रिंग नज़र आ रहे हैं तो ये जब बड़ा होगा यानी दस्ता पाक होगा तो भी उसकी आंख में वो रिंग आपको क्लियर होंगे। ठीक है, तो बस आंख का ज़रा कलर जो है ना वो लाइट हो जाता है, पहले डार्क होता है फिर ज़रा लाइट हो जाता है। तो यही चीज़ अगर आपने कबूतर के जिस तरह बड़े कबूतर की आंख को चेक किया, उसी तरह आपने छोटे बच्चे की आंख को भी चेक करना है। अब जो है ये पर, ठीक है, तो परों में हम क्या देखते हैं कि परों की बनावट अच्छी होनी चाहिए, परों का यानी कि बैलेंस में होना चाहिए। ठीक है, यानी पर सारे कबूतर में जिस तरह हम सेलेक्ट कर रहे हैं बच्चा या बड़ा कबूतर, तो आप परों को देखोगे, आपको इसके परों की बनावट, तीलियां वगैरह, पेपर वगैरह वो सारे बड़े कबूतर की तरह ही चेक होती हैं। ठीक है, आपने पर भी इस तरह चेक कर लेने बच्चे के। अच्छा, जो इसकी हड्डी है, अब आपको बच्चे से पता चल जाएगी हड्डी गोल है या फ्लैट है, आपको कौन सा मतलब यानी कि बच्चा रोकना है, किस मकसद से लिए रोकना है आपने। यानी कि अगर आप जोड़ा लगाना चाहते हो, आपको गोल हड्डी का बच्चा समझ में आ रहा है या फ्लैट सीधी हड्डी का बच्चा समझ में आ रहा है। ठीक है, फ्लैट यानी कि वो इस तरह होती है, थोड़ा सा फ़र्क होता है। जो गोल होती है उसमें आप जब कबूतर को यूँ देखोगे तो आपको ज़रा यहाँ इसी जगह पे एक बड़ा सा हम बनता हुआ नज़र आएगा। ठीक है, बड़ा सा हम, तो वो गोल होगी। एक होती है बिल्कुल, आप देखो जिस तरह ये फ्लैट हड्डी है, तो कश्ती नुमा हड्डी एकदम सीधी नहीं है, लेकिन मतलब क्या है, थोड़ा सा इसमें राउंड शेप है। तो जिसमें ज़्यादा राउंड होती है आपने सेलेक्ट करना है अपने लिए वही कबूतर जो आपको चाहिए। तो बच्चे में भी आपने वैसे ही हड्डी चेक करनी है। बाकी जोड़ होते हैं वो अगर आप देख रहे हो जिस तरह आपको चाहिए जोड़, उस तरह के अगर बच्चे में जोड़ आपकी समझ में आ रहे हैं तो हड्डी और जोड़ के दरमियान फासला भी वो भी आप चेक कर लो। ठीक है, यानी कि कबूतर यानी कि जिस तरह बड़े को चेक किया जाता है, मेरा कहने का मतलब ये है हसन भाई, आपको जिस तरह आप बड़े कबूतर को सिलेक्ट करते हो सेम उसी तरह आप बच्चे में भी सिलेक्ट कर सकते हो। ठीक है ना, क्योंकि इसने बड़े होके पर अपने ख़राब नहीं करने। ठीक है, हाँ ये बात अलग है कि कुछ कबूतर ऐसे होते हैं जो यानी कि बच्चे में अच्छी परवाज़ देते हैं, बड़े होने के बाद परवाज़ छोड़ देते हैं, वो भी एक अलग मैटर है, वो भी है। मैं आपको इंशाल्लाह उस पर भी बात करूँगा। तो फ़िलहाल जो चीज़ मैं अब आपको बता रहा हूँ कि अगर आपने सिलेक्शन करनी है बड़े कबूतर की जिस तरह आप करते हो, आप बच्चे में भी उसी तरह सिलेक्शन करो। ठीक है, और जो आपको परवाज़ में छोड़ना है तो परवाज़ में भी आपने वही बच्चा छोड़ना है और बच्चे के परों को देख के समझ के आपने इसे परवाज़ में छोड़ना है कि इसे मैं डायरेक्ट छोड़ दूँ या मैं इसे पर बांध के छोड़ूं या मैं इसे किस तरह घर लगाऊं, वो भी एक अलग चीज़ यानी कि चैप्टर हो जाता है। आपको उसमें बहुत समझदारी करनी होती है, नहीं तो ये छोटे से बच्चे वगैरह होते हैं, आप इनको बाहर निकालो तो ये कोई अक्सर भाई ये करते हैं जो नए शौकीन हैं, उनको नहीं पता होता इस चीज़ का। तो अभी आज ही मैंने उबैद बर्ड्स पे एक वीडियो दी है। ठीक है, तो उस पर भी मैंने 2 बेबी बच्चों का शौक़ कराया। 1 महीने पहले भी शौक़ कराया था दोनों का, और आज फिर मैंने उनका शौक़ कराया और तकरीबन 1 महीने बाद मैंने उनके पर खोले हैं और तकरीबन उन्होंने चौथी 5वीं कली लगाई हुई है।
تو یعنی کہ میں نے ان کو اس طرح سے ٹرین کیا. تو یہ بھی ایک سمجھداری کا کام ہے کبوتر کے بچے کو ٹرین کرنا. جب کبوتر کے اندر اس کے پوائنٹ سارے اچھے ہیں نا تو آپ ایک چیز اپنے ذہن میں بٹھا لو کہ وہ اڑے گا ضرور. ٹھیک ہے. اب وہ کتنا اڑے گا, کتنا اڑا سکتے ہیں, وہ ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے. تو ٹھیک ہے. تو دم آپ دیکھ لو کہ ہاں بھائی جس طرح اس بچے کی دم دیکھو, سنگل پتے کی دم اور بند دم کا بچہ, ہڈی آپ کو میں نے بتا دی. میں نے اس میں یہی سارے پوائنٹ دیکھے. پنجے آپ دیکھو ماشاءاللہ, یہ اس کے پنجے ہیں دیکھو, ابھی سے سرخ ہو رہے ہیں اور خشکی بھی ان پہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے. تو بالکل چھوٹا بچہ میرے خیال سے یہ ابھی اس نے پہلی کلی کا بچہ ہے, یعنی کہ پوری بھی نہیں کری, ابھی پہلی کلی اس نے گرائی ہوئی اندر سے آ رہی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ پہلی کلی کا بچہ ہے اور اس میں سارے پوائنٹ اچھے ہیں, اس وجہ سے میں نے اسے اپنے لیے روکا ہوا ہے. تو اسی طرح اور بھی ایک بھائی ہیں, حسن اقبال ان کا نام ہے. تو بیچ میں نے ایک دانے کی ویڈیو اپلوڈ کری تھی, تو حسن اقبال آپ نے اسی ویڈیو پہ مجھے کمنٹس کری تھے. آپ نے یہ پوچھا کہ حبیب بھائی کہ ہم کبوتر کو, یعنی یہ اب جس طرح سردیاں چل رہی ہیں, آپ نے دانہ بتایا, گرمیوں میں بھی کیا ہم یہی دانہ اپنے کبوتروں کو کھلا سکتے ہیں؟ تو دیکھو میں نے آپ کو اسی ویڈیو میں سارا کچھ سمجھا دیا تھا. اگر آپ ایک ویڈیو دوبارہ دیکھ لو دوسری دفعہ, تو آپ کی پوائنٹ دوسرا بھی آپ کی سمجھ میں آ جائے. تو وہ دانہ آپ 12 مہینے کھلاؤ, انشاءاللہ آپ کا کبوتر کوئی بیماری کا شکار نہیں ہوگا. یہ میری آپ کو گارنٹی ہے. باقی آپ حفاظت صحیح کرو, دانہ ٹائم پہ دو, تو آپ دیکھو گے کہ آپ کو کوئی پریشانی نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. تو اسی طرح حسن اقبال آپ کا ایک اور بھی سوال تھا میرے پاس کہ دیکھو میں نے سنا ہے, آپ کہہ رہے ہو کہ میں نے سنا ہے کہ اگر جوڑا ایک اچھا ہو تو یعنی کہ اس کے بچے شام تک کی پرواز دیتے ہیں بنا کسی دوائی پہ, یعنی کہ وہ اچھی پروازیں کرتے ہیں. تو اس بات کو میں ایگری کرتا ہوں کہ اگر دیکھو نا, کوئی سا بھی جوڑا اگر اچھے بچے اڑا رہا ہے, بچہ اس کا, یعنی کہ اب جوڑے کو رہنے دو. ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس ایک پرندہ بہت اچھی پرواز کر رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے, اگر آج آپ نے اسے اڑایا, اس نے 10 گھنٹے یا 12 گھنٹے کی پرواز دی, ٹھیک ہے, اب اگلے دن جب آپ اسے اڑاؤ گے تو بھی وہ پرواز دے گا. تو یعنی کہ وہ تو پرواز دیتا جائے گا, لیکن پیچھے آپ بیٹھے ہیں, آپ نے سمجھنا ہے کہ یار میرا کبوتر ویک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا. ویک ہو رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے, جو کبوتر ویک ہو جاتا ہے پھر وہ آسمان سے یا تو آتا نہیں ہے یا تو گھر سے اڑتا نہیں ہے. ٹھیک ہے. زبردستی کرو تو کسی دیوار کو پکڑ لیتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ سارے ایشوز ہوتے ہیں. کبوتر اڑتا ہے لیکن کبوتر ہم سے پیچھے اپنی دیکھ بھال مانگتا ہے. اب جس طرح میں اس کو باجرہ دے رہا ہوں نا, میں نے آپ کو بتایا, دانہ بھی شیئر کرا کہ میں اڑنے والے کبوتروں سے باجرہ دیتا ہوں. اب میں ان کو باجرہ کھلاؤں اور کہوں کہ یار آپ مجھے روز 10-12 گھنٹے کی پرواز دو, تو ایسا تو ممکن ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ ذہن میں رکھو بات کو کہ کبوتر اڑتا تب ہے جب پیچھے اس کی دیکھ بھال اچھی کی جاتی ہے, اس کا دانہ پانی اچھا کیا جاتا ہے. جب یہ پرواز کر کے آتا ہے تو اگر یہ تھکا ہارا آتا ہے تو ہمارا فرض ہے کہ ہم نے اس کو دیکھنا ہے, اس کو سمجھنا ہے کہ آج اس کو کتنی ویکنیس ہے اور میں نے اسے ایسی کیا چیز دینی ہے جو اس کا واپس جسم بھرے. ٹھیک ہے. کیونکہ جسم بھرے گا, طاقت آئے گی, پھر یہ اڑے گا. تو یہ ایک کبوتر اڑتے ضرور ہیں لیکن پیچھے دیکھ بھال وہ بھی بہت ضروری ہے ان کی. اگر آپ کے پاس اچھے پرندے ہیں, اگر 2 گھنٹے 3 گھنٹے اڑنے والا پرندہ ہے وہ تو لگاتار اڑے گا, تھکے گا بھی نہیں, اور 1-2 گھنٹے میں جتنی اس کی انرجی جائے گی وہ باجرے سے شام تک واپس بھر جائے گی. لیکن جو 10-12 گھنٹے یا 8 گھنٹے اڑ کے آنے والا پرندہ ہے تو وہ صرف باجرے سے نہیں بھرا جاتا, اس کو واپسی پہ سنبھال بھی کی جاتی ہے, اس کو واپسی پہ خوراک بھی دی جاتی ہے اور اس کو اگلے دن کے لیے پھر تیار بھی کیا جاتا ہے. تو یہ سارا, چاہے آپ اچھے کبوتر کے یعنی جوڑے ہوں, ان کے بچے, سارے ہر کبوتر کے ساتھ آپ کو ایک چیز کرنی پڑتی ہے. تو کوئی سمجھ کے کرتا ہے, کوئی بنا سمجھے, کسی کا دیکھا کچھ بتایا, لگایا کچھ, پتہ چلا کبوتر نہیں آیا. تو کبوتر میں دیکھو سب سے بڑی پرابلم, میں نے آپ کو کچھ دنوں پہلے ایک اور ویڈیو بھی دی تھی تاؤ لگنے کی نا, تو اس ویڈیو پہ آپ یہ دیکھو کہ میں نے آپ کو بتایا کبوتر کو اگر تاؤ لگ جائے تو کبوتر کا کھایا پیا ہضم نہیں ہوتا. یہ آپ ذہن میں رکھو. جب کبوتر کا کھایا پیا ہضم نہیں ہوگا تو کبوتر گھر کیسے واپس آئے گا؟ کیونکہ دیکھو اکثر لوگ ہیں, اکثر کبوتر باز کبوتر کو اڑانے سے پہلے اس کے پوٹے میں پانی دیتے ہیں, کوئی دانہ دے کے اڑاتا ہے. تو اگر وہ چیز چلتی رہے گی تو ہی کبوتر کا نظام پرواز میں وہ چلتا رہے گا. اگر وہ چیز رک جائے گی تو کبوتر کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسا پین شروع ہو جائے گا باڈی میں, جس کی وجہ سے اس کی پرواز میں جو ہے, اس کے میدان میں وہ آؤٹ ہونا شروع ہو جائے گا. اگر وہ میدان سے باہر گیا تو وہ کبوتر گھر نہیں آتا. یہ آپ ذہن میں رکھو. اگر ایک کبوتر تھکا 10 گھنٹے اڑا ہوا کبوتر, چاہے میرے گھر کے
5 یا 2-4 کلومیٹر دور بھی جا کے نیچے ہو جائے نا تو وہ کبوتر پھر گھر نہیں آ سکتا، کیونکہ بہت مشکل ہے آج کے وقت میں، ہر جگہ کبوتر ہیں، ہر جگہ کبوتر ہیں، میرے ارد گرد دیکھو سامنے 5-6 جال بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، تو کبوتر نہیں آتا واپس، ٹھیک ہے، آپ اس چیز کو سمجھو کہ اچھا جوڑا بھی ہو، اگر وہ بچے اڑاتا بھی ہو تو اس کے بچے کو بھی دوائی ضرور چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ تو انشاءاللہ آج میں نے کچھ بھائیوں کی کمنٹس پہ کام کرا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو پہ بھی کام کریں گے، تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اور میرا عبید برڈز کا چینل ہے، وہاں بھی آپ وزٹ کرو، وہاں بھی میری بہت ویڈیوز ہوتی ہیں کبوتر کے حوالے سے، تو آپ وہاں آیا کرو انشاءاللہ۔ لنک آپ کو میں نے ڈسکرپشن باکس میں بھی دی ہوئی ہے، اور آپ کو میرے ٹائٹل کے اوپر بھی عبید برڈز لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا، آپ وہاں کلک کرو بلو سے کلر میں، تو وہاں میرا دوسرا چینل ہے وہ بھی کھل جائے گا، وہاں بھی آپ کو میری ویڈیوز ملیں گی۔ تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں اس ویڈیو سے بھی ضرور آپ بھائیوں کو کچھ سمجھ آئی ہوگی، کچھ فائدہ پہنچا ہوگا۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔